السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ڈیئر ویورز، ابو دانہ آل چینل کی طرف سے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوا ہوں۔ یہ واپڈا میں بہت زیادہ جابز آئی ہیں، واپڈا واٹر اینڈ پاور ڈیولپمنٹ اتھارٹی پاکستان۔ تو اس میں جناب ٹرینڈ گریجویٹ ہے، بی پی ایس 16 کی 3 سیٹیں ہیں۔ ٹرینڈ گریجویٹ انگلش ٹیچر بی پی ایس 16 کی 4 سیٹیں ہیں۔ ٹرینڈ گریجویٹ ٹیچر فزکس بی پی ایس 16 کی 4 سیٹیں ہیں۔ ٹرینڈ گریجویٹ ٹیچر میتھمیٹکس بی پی ایس 16 کی 4 سیٹیں ہیں۔ ٹرینڈ گریجویٹ ٹیچر بایو بی پی ایس 16 کی 3 سیٹیں ہیں۔ ٹرینڈ گریجویٹ ٹیچر کیمسٹری بی پی ایس 16 کی 1 سیٹ۔ ٹرینڈ گریجویٹ ٹیچر کمپیوٹر بی پی ایس 16 کی 1 سیٹ۔ ٹرین گریجویٹ ٹیچر سوشل اسٹڈی بی پی ایس 16 کی 1 سیٹ۔ اس کے بعد آگے چلتے ہیں، فزیکل ٹریننگ انسٹرکٹر بی پی ایس 16 کی 2 سیٹیں ہیں اس میں۔ اس کے بعد لائبریرین بی پی ایس 15 کی 1 سیٹ ہے۔ لیب اسسٹنٹ بی پی ایس 7 کی 3 سیٹیں ہیں۔ تو ویورز، آپ دیکھ رہے ہیں یہ ان کی تعلیمی قابلیت ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ماسٹر ڈگری ہے جناب، اور متعلقہ سبجیکٹ میں یہ ساری آپ ایجوکیشن دیکھ لیں۔ اس کے بعد یہ ان کی عمر کی حد ہے جناب، 35 سال سب کی تقریباً عمر ہے۔ صرف ایک جو ہے لائبریرین، اس کی انہوں نے عمر مانگی ہے جی 30 سال، اور یہ بھی 30 سال ہے۔ تو ڈیئر ویورز، یہ واپڈا کی طرف سے جابز آئی تھی، ان کی ضروری انسٹرکشنز ہیں جو میں مختصراً آپ کو دکھا رہا ہوں کہ اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ کنٹیکٹ بیس پہ ہوگی، یہ آپ دیکھ لیں۔ اس کے بعد ایک سال کے لیے ہوگی لم سم پے پہ۔ جنرل کنڈیشن اس کی یہ ہے کہ ریٹن ٹیسٹ جو ہے وہ او ٹی ایس کی طرف سے کنڈکٹ کیا جائے گا۔ سروس جو ہے وہ کنٹیکٹ اپوائنٹمنٹ ہوگی، ریگولر نہیں ہوگی۔ ایج ریلیکسیشن آلریڈی مل چکی ہے۔ اس کے بعد گورنمنٹ امپلائی اپنے متعلقہ ادارے کی طرف سے اپلائی کریں۔ اس کے بعد جو ہے وہ یہ ہے کہ واپڈا کے جو ان سروس ملازمین ہیں وہ تھرو واپڈا ڈویژن کی طرف سے اپلائی کریں گے۔ گورنمنٹ امپلائی تھرو پراپر چینل کریں گے۔ ایجوکیشنل سرٹیفکیٹ ڈگریز مسٹ بی ویریفائیڈ فرام ایچ ای سی ریکگنائزڈ بورڈ انسٹیٹیوٹس۔ اس کے بعد اگر چلیں آگے تو اس کا طریقہ کار کیا ہے، اپلائی کیسے کرنا ہے۔ تو یہ آپ نے www.ots.org.pk پہ جا کے اس کو اپلائی کرنا ہے۔ تو 200 روپیہ اس کی فیس ہے او ٹی ایس کی، وہ آپ نے حبیب بینک یا الائیڈ بینک میں جمع کروانا ہے۔ اس کے بعد پوسٹ اور آفس اگین، اور پوسٹ کا نام جو ہے وہ لفافے کے اوپر لکھنا ہے جس کے لیے آپ اپلائی کر رہے ہیں۔ اس کے بعد سے مکمل اپلیکیشن فارم سینڈ کرنا ہے جناب اس ایڈریس پہ، مینجر آپریشن واپڈا اوپن ٹیسٹنگ سروس، آفس نمبر 1، سینٹرل ایونیو، پیریا ٹاؤن، فیز 4، اسلام آباد۔ تو ڈیئر ویورز، یہ سارا او ٹی ایس جو یہ بھرتی کرے گا۔ مزید معلومات کے لیے یہ ان کا نمبر نیچے دیا گیا ہے۔ اگر میری ویڈیو پسند آئے اور مزید ایسی معلوماتی ویڈیوز، اگر آپ بے روزگار ہیں تو ایسی نوکریوں کے اشتہارات کی ویڈیوز یا مکمل طریقہ کار دیکھنے کے لیے ضرور چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ جزاک اللہ۔